السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل انٹرنیشنل۔ یوٹیوب پر ہمارا چینل سبسکرائب کیجئے اور رہیں دنیا بھر کی خبروں سے باخبر۔ رخ کریں گے شیخوپورہ کا، جہاں سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے بیرو چیف طاہر خان۔ شیخوپورہ اور مرید کے میں مہنگائی کا جن قابو سے باہر ہو گیا۔ سبزیاں، پھل، دودھ اور دہی سمیت ضروریات زندگی کی تمام اشیاء شہریوں کی پہنچ سے باہر ہو گئیں، جبکہ انتظامیہ نے چپ سادھ رکھی ہے۔ شہریوں کا خود ساختہ مہنگائی کرنے والوں کے خلاف سخت ایکشن لینے کا مطالبہ۔ مرید کے اور شیخوپورہ کے گرد و نواح میں منافع خوروں نے خود ساختہ قیمتیں بڑھا کر شہریوں کو دونوں ہاتھوں سے لوٹنا شروع کر دیا، جنہیں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ روزمرہ استعمال کی اشیاء شہریوں کی خرید سے باہر ہے، کوئی منہ مانگے دام وصول کر رہا ہے، جبکہ پرائز کنٹرول اتھارٹی کوئی بھی کارروائی کرنے سے قاصر ہے۔ مرید کے اور شیخوپورہ کے گرد و نما میں شہریوں نے شدید احتجاج کرتے ہوئے ڈی سی شیخوپورہ اصغر جویا سے ایکشن لینے کا مطالبہ کیا۔ مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں کے نیوز چینل انٹرنیشنل۔